ہماری کتاب یہ ہمیں سبق دیتی ہے. آخری بات کرتا ہوں کہ جب آپ مشکلات میں ہوں تو اپنی مصیبتوں کا مقابلہ صبر اور صلات کے ساتھ. رمضان آ گیا, صلات اور صبر, انشاءاللہ مشکلات دور ہو جائیں. اللہ تیرا ہے احسان, روزے نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان. نورِ رمضان, نورِ رمضان, نورِ رمضان. علم مشروط ہے عمل سے, اور یہ حاصل ہوتا ہے جب کوشش کی جائے دل سے. ادب سکھلائیں گے, دین خدا پھیلائیں گے, مسجد میں بھی جائیں.